problem over here. Problem over here. Never! Stop! Go! Go! سب ساتھ میں آخی ایک بندے کی گیم نہیں ہے ایک بندے کی گیم نہیں ہے یہ ادھر ایک دو تین گفترز کھیل رہے ہیں تین گفترز کھیل رہے ہیں بیسا تین گفترز کھیل رہے ہیں ادھر together together تین گفترز کھیل رہے ہیں تین گفترز